अस्सलामु अलैकुम। एस के क्लासिक 786 यूट्यूब चैनल के प्यारे दोस्तों, सदा खुश रहो। दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही अहम तरीन मौजू आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हुआ हूँ, और ये बड़ा अहम मौजू है कि अक्सर व बेशतर बेहुरमती की वजह से बेगुनाह जानें ज़ाया हो जाती हैं। ये देखें, अखबार के अंदर किसी ने बची हुई दाल डाली हुई है। ये देखें आप, अब अखबार है, आप ये देखें कि अखबार में हर किस्म की ख़बरें होती हैं, अहादीस, कुरान की आयत और नाम वगैरह होते हैं। जैसे किसी का नाम मोहम्मद है, अब्दुल्ला है, मोहम्मद सलीम है, या अहमद है, मोहम्मद अहमद है, अली है। इस तरह के जो भी नाम हैं वो लाजमी अखबारों में होते हैं। तो कहने की बात ये ना कि हम वावेला इतना करते हैं, लेकिन अगर आप इसको बगौर जायज़ा लें तो हर ठेले पे, हर दुकान पे जो है अखबार का बेदरग इस्तेमाल यही होता है। और यहाँ तक कि शीशे साफ़ करने के लिए भी अखबार का इस्तेमाल किया जाता है। दस्तरखान की अदम मौजूदगी में अखबार से दस्तरखान का काम लिया जाता है और बाद अज़ा उसे ऐसे ही फेंक दिया जाता है। तो कहने की बात यह है कि ये देखें, अहमद लिखा हुआ है, गोल दायरे के अंदर आप देखें अहमद लिखा हुआ है। तो कहने की बात ये कि हम गैर मुस्लिमों पे वावेला करते हैं। हम अपने भी तो गिरेबानों में देखें कि मुक़द्दस औराक के जो बॉक्स होते हैं उनका क्या हाल है कि उसमें से पेपर जो है, किताबें गिर रही होती हैं, लेकिन कोई लगाने वाला दोबारा उसकी ख़बर नहीं लेता। तो हमें इस चीज़ के ऊपर गौर करना चाहिए और अपनी इस्लाह करनी चाहिए। हर आदमी का ये काम है कि अगर हम कोई नेकी ना कर सकें तो अपनी नेकियों को बर्बाद करने वाले काम ही ना करें, कि अदब जो है वो अमल से ज़्यादा फ़ोकियत रखता है। तो हमें इन अखबारात का और उन किताबों का और उन कापियों का जिसमें बच्चे अल्लाह रसूल का नाम लिखते हैं, आयात लिखते हैं, उन्हें रद्दी की टोकरी में नहीं बेचना चाहिए। अखबारात का एहतराम करना चाहिए। क्या कल बरोज़ क़यामत हमारी हर नेकी अल्लाह ताला तबारक ताला की बारगाह में पेश होगी, और ये बेद भी सबसे बदतरीन गुनाह है। तो हमें इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए। ये जब हम अपने भतीजे को जिन अस्पताल लेके गए थे तो वहाँ किसी ने ये दाल जो है अखबार में डाल दी थी, तो मुझे ये अखबार मिला था, तो मैंने सोचा आपसे ये मैं मसला शेयर कर दूँ। तो दोस्तों देखें, ये है सूरत हाल। पिछले दिनों पाकिस्तान में एक वाक़या हुआ था जिस पे कुरान की बेहरमती की वजह से बहुत सी जानों का ज़िया हुआ था, माली नुकसान हुआ था और पाकिस्तान की बदनामी हुई थी। लेकिन हम खुद देखें ना कि हम सब क्या कर रहे हैं। तो ये हम सब की ज़िम्मेदारी कि अपना और अपने अहल वयाल का जायज़ा लें और मुहासबा करें और इस चीज़ को रोकें कि ये बेअदबी बदतरीन गुनाह है और हो सकता है यही अज़ाब इलाही का सबब बन रहा हो। दोस्तों, एक मुझे बात याद आई तो वो भी मैं आपसे शेयर कर दूं कि अक्सर और बेशतर जब मैं कोई वीडियो में कोई इस्लाह की बात मैं करता हूं तो बाज़ औक़ात जो है वो ऐसे भी जो है वो नए दोस्तों की तरफ से कमेंट्स जो है वो देखने में आए हैं कि उन्होंने मुझे ये कहा है कि पहले आप ख़ुद अमल करें और फिर बाद में दूसरों को नसीहत करें। तो इस बारे में आप सब दोस्तों से मैं ये बात शेयर कर दूं कि मैंने कभी भी अपनी ज़िंदगी में अखबार का या कोई भी किताब का, जो इस्लामी किताब हो जिसमें मतलब कोई मज़हबी हवाले जात लिखे हुए हदीस के या कुरान के तर्जुमा तशरीह किसी भी तरह, तो मैंने अपनी ज़िंदगी में अखबार का किसी भी तरह मतलब दस्तरखान या हाथ साफ़ करने से या किसी भी उसके पढ़ने के अलावा किसी और इस्तेमाल में उसको नहीं लिया, क्योंकि अखबारात एक ख़बर का ज़रिया होता है। तो उसमें जो भी स्टोरी बनती है तो लिखने वाले का नाम लिखा जाता है कि अगर लिखने वाले का नाम किसी भी शख्स का नाम ऐसा है जिसमें अल्लाह या उसके प्यारे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या उसके प्यारे महबूब बंदों का नाम आ रहा है, तो हमें उन नामों का भी एहतराम करना चाहिए। फिर इसके अलावा अखबारात में लाजमी तौर पे कोई ना कोई हदीस, कुरानी आयत वगैरह किसी न किसी आयत का तर्जुमा तशरीह लाजमी होता है। तो इस वजह से हमें उसका पूरा एहतराम करना चाहिए कि ये हमारे ईमान का हिस्सा है कि वही चीज़ें हम नमाज में, इबादत में अल्लाह ताला की हम्द व सना करने में पढ़ते हैं, दुरूद शरीफ हम पढ़ते हैं। तो एक दफ़ा का मैं आपको ज़िक्र में करता हूँ आपके सामने कि मैंने तकरीबन 14 साल गारमेंट्स का काम किया है। तो कट टू पैक का हमारा टेका होता था, यानी कटिंग से लेकर स्टिचिंग सिलाई तक का ना। तो जब एक थान बिछाते हैं ना
تو دوسرا تھان بچھانے سے پہلے ایک سپریشن دیتے ہیں. تو اکثر و بیشتر جگہ پہ مطلب کوئی نہ کوئی چیز یوز کرتے تھے. اکثر جگہ پہ خاکی جو پیپر ہے اس کے بیچ میں بچھاتے تھے, کیونکہ ہر تھان کا الگ شیڈ ہوتا ہے نا, تو ایک تھان سے دوسرا تھان لازمی تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے, تو مکس نہ ہونے کے لیے بیچ میں سپریشن دیتے تھے. تو ایک جگہ ایسا ہوا کہ وہاں کا کچھ پیسز کی کٹنگ کرنی تھی, تو میں وہاں گیا نا, تو وہاں کی صورتحال کا جائزہ لیا. وہاں پہلے سے ایک ماسٹر اور ایک ٹیم کام کر رہی تھی, تو وہ کٹنگ کر رہے تھے. تو ان کو جب میں نے دیکھا کہ اس میں سپریشن اخبار کی استعمال کر رہے ہیں, تو میں نے پھر ان سے جو آنر تھے میں نے ان کو کہا کہ ہماری ایک شرط ہے کہ ہمارے کو آپ جو ہے اخبار کے علاوہ کوئی بھی چیز دے دیں, خاکی پیپر دے دیں, کچھ بھی دے دیں, لیکن اخبار ہم یہ استعمال نہیں کریں گے. تو وہ کہنے لگے, حالانکہ وہ یعنی کہ مذہبی سوچ کے مالک تھے, یعنی کہ ہر بات میں وہ مذہبی بات کرتے تھے, لیکن المیہ دیکھیں کہ وہ خود اپنے یعنی کہ بزنس کے لیے تھوڑے سے فائدے کے لیے کہ خاکی پیپر تھوڑا سا مطلب مہنگا آتا ہے, جو دکانیں وغیرہ پہ شیٹ ملتی ہے نا خاکی, تو وہ تھوڑا مہنگا آتا ہے. اور اخبار چونکہ پڑھ لیے ہوتے ہیں اور ردی کی ٹوکری میں جاتے ہیں, تو انہوں نے بولا اس کا ہم جو استعمال کرتے ہیں, اور کباڑ سے بہت سستے وہ مل جاتے ہیں نا, تو وہ یہ لے کے استعمال کر رہے تھے. تو میں نے جب ان سے کہا تو انہوں نے بڑے حیرت سے کہا کہ دیکھو یہ بھی تو کر رہے ہیں. تو میں نے بولا یہ جو کر رہے ہیں یہ اپنا حساب دیں گے, ہمیں اپنا حساب دینا ہے. میں نے زندگی میں کسی بھی طرح اخبار کا استعمال نہیں کیا, تو لہٰذا آپ کسی بھی الٹرنیٹ کچھ بھی انتظام کر دیں سپریشن کے لیے. تو وہ میری بات کو مان نہیں رہے تھے, وہ اپنی دلیلیں دے رہے تھے, دیکھیں وہ خاکی پیپر مہنگا ہے اور یہ بھی تو کر رہے ہیں نا آپ, یہ چھوٹی چھوٹی بات. میں نے بولا چھوٹی چھوٹی بات آئیے, میں ان کو لے گیا, میں نے ہاتھ پکڑ کے دکھایا جہاں پر کٹنگ گر رہی تھی نا, ٹیبل سے کٹنگ کرتے ہیں تو ایکسٹرا کٹنگ گرتی ہے, کوئی بھی درزی کپڑا کاٹتا ہے تو کترنیں نکلتی ہیں نا, تو جب فیکٹری میں کٹنگ ہوتی ہے تو وہ تقریباً 100-150 جو ہے نا وہ پیسز ایک ساتھ کٹتے ہیں. تو وہ جب گرے ہوئے تھے میں نے بھی ادھر آئیے, تو جب میں نے پہلے ہی اخبار کا ٹکڑا اٹھایا نا, تو وہ پوری ایک یعنی کہ آستین کی شیپ میں کٹنگ تھی, اور وہ پوری ایک بہت بڑی آیت تھی. اب وہ اس طرح سے کٹی ہوئی تھی کہ اس کا مطلب میں حافظ قرآن تو نہیں ہوں, اور یہ تقریباً 30 سال پہلے کی بات میں بتا رہا ہوں. تو وہ پوری ایک آیت تھی جو آستین کے شیپ میں نا, راؤنڈ شیپ میں کٹی ہوئی تھی. تو میں نے ان کو دکھائی, دیکھیں میں ان کا نام نہیں لیتا, میں نے ان کو دکھائی, دیکھیں یہ کیا ہے. تو پھر انہوں نے الٹرنیٹ جو ہے ہمارے لیے کچھ انتظام کیا, لیکن یہ چیز ان کی نگرانی میں ان کی مرضی سے یہ ہو رہی تھی, اور وہ ایک مذہبی سوچ کے مالک تھے. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ میں الحمدللہ جب سے ہوش سنبھالا ہے, ہمارے والدین ایک گاؤں کے دیہاتی لوگ ہیں, اسکول کی انہوں نے شکل نہیں دیکھی, لیکن الحمدللہ ان کے جو والدین تھے انہیں جو تربیت دی ہے وہ ایسا یعنی کہ نقطہ انہیں دیا ہے کہ الحمدللہ انہی کے نقطے پہ چلتے ہوئے جو بھی آج تک مجھے, جو میں 2021 سے یوٹیوب پہ ہوں, تو جو بھی مجھے جانتا ہے تو میرے الفاظ سے اور گفتگو سے اور جو بھی کامنٹس وغیرہ ہیں اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ میرے والدین نے تربیت کس قسم کی ہوگی. تو الحمدللہ میں نے کبھی بھی زندگی میں اخبار یا اخبار جیسی کوئی بھی ایسی چیز جس میں قرآنی آیات, احادیث اور مقدس نام وغیرہ ہوں, ان کا میں نے بیدبانہ جو جس میں بیت بھی ہوتی ہو ایسا کوئی استعمال نہیں کیا, بلکہ اس کا الحمدللہ احترام کیا. کہیں مقدس اوراق کے جو بھی باکس ہوتے ہیں وہ اس کی اکثر جو ہے وہ میں کوئی چیز گر رہی ہے تو اس کے سنبھال کے رکھ دیتا ہوں. اور ایک آدھ مرتبہ ہم نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے جب بہت زیادہ ہی وہاں پر ڈھیر لگ گیا تھا کہ باکس سے بھی نکل کے نیچے گر رہے تھے, ادھر ادھر کافی تعداد میں تھے, تو وہ اس کو ہم نے بوری میں بھر کے اور مسجد کے اوراق میں جا کے رکھی آئے تھے. اور الحمدللہ اپنی زندگی میں کبھی بھی نظر سے کوئی چیز گزرتی ہے تو میں اس کو اٹھا لیتا ہوں, وہ بھلے وہ کتنی ہی گندی جگہ میں ہو, کیونکہ دیکھیں یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. کوئی بھی عمل اس سے جو زیادہ فوقیت رکھتا ہے نا اس کا ادب رکھتا ہے. ایسی نہیں ہے کہ ہم کسی بھی چیز کا ادب نہیں کریں. اور ایسے دیکھ لیں کہ مثال کے طور پر ماں باپ ہیں, اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے بعد جب حکم دیا کہ اپنے والدین کے ساتھ احترام, اپنے والدین کے ساتھ جو ہے احسان کرو, تو ہم ان کی خدمت کریں لیکن ان کی عزت نہیں کریں. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ وہ ہماری خدمت نہیں کہلائے گی. تو سب سے پہلے جو عزت ہے نا, جو احترام ہے, ادب ہے, وہ لازم ملزوم ہے. تو اس لیے میں نے آج یہ مسئلہ آپ سے شیئر کیا. اور وہ جو کامنٹس تھا ہمارے ایک دوست نے کیا تھا, تو اس کا بھی میں نے جواب دے دیا کہ میں جو بھی بات کرتا ہوں تو الحمدللہ اس پہ میرا خود کا جو ہے نا عمل ہوتا ہے. اور میں کوشش کر رہا ہوں, میں دعویٰ نہیں کر رہا. انسان صرف کوشش ہی کر سکتا ہے, دعویٰ تو صرف شیطان نے کیا تھا, تو وہ راندہ درگاہ ہو گیا. ہم کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو اس کی کوشش کرتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ غفور رحیم ہے, وہ بندوں کے کوئی بھی نیکی کو ضائع نہیں کرتا. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے
नाउमीदी कुफ्र है और हम सब पे जो है ना वो ज़िम्मेदारी वाजिब है। हुकूमत की ज़िम्मेदारी अपनी जगह है, हमारी हर शख्स की जो है ना वो ज़िम्मेदारी है। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी वीडियो को लाइक कर दें और अपने कमेंट्स में अपने ख़यालात का इज़हार करें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो। और मेरी वीडियो को अपने दोस्त बाप से शेयर कर दें कि अच्छी बात का शेयर करना भी नेकी है और नेकी जो है ना कार सवाब है। और जिन दोस्त बाप ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी अगर बुरा ना माने तो मैं उसे सब्सक्राइब कर दें, आल बेलकन के बटन को क्लिक कर दें ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो। तो वीडियो वॉच करने का बहुत बहुत शुक्रिया।